الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسوله النبي الأمين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وسلم تسليما كثيرا. وفي الحديث الصحيح عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال: والله لا يؤمن ثلاثا. قيل: من يا رسول الله؟ قال: الذي لا يأمن جاره ووائقه. رواه الإمام مسلم رحمه الله في صحيح. محترم ناظرین و سامعین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. حقوق و فرائض اس سیریز میں آپ تمام کا استقبال ہیں. بات چل رہی تھی پڑوسیوں کے حقوق کے سلسلے میں، تو اس سلسلے میں ایک اہم موضوع لے کر میں آپ کے سامنے حاضر ہوا ہوں، وہ ہے پڑوسیوں کو تکلیف دینے سے بچنا چاہیے، احتراز کرنا چاہیے. اسلام نے اس بات پر ہمیں کافی زور دیا ہے کہ ہم پڑوسیوں کے حقوق کا خیال رکھیں. تو پڑوسیوں کے جو بنیادی حقوق اسلام نے بتائے ہیں، ان میں سے بنیادی حق اور اہم حق یہ ہے کہ ہر قسم کی تکلیف دینے سے جو ہے ہم بچیں، ہر قسم کی تکلیف اور ہر شر سے پڑوسی کو محفوظ رکھیں. اس سلسلے میں بہت ساری احادیث پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وارد ہیں، اور بالخصوص تکلیف نہ دینے کے سلسلے میں، شر سے محفوظ رکھنے کے سلسلے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سخت تاکید کی. اور اگر کوئی تکلیف دیتا ہے تو آپ نے سخت وعید سنائی. شروع میں جو حدیث میں نے پڑھی صحیح مسلم کی، ابو شریح رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تین مرتبہ کہا: واللہ لا یؤمن، واللہ لا یؤمن، واللہ لا یؤمن، کہ اللہ کی قسم و ایمان والا نہیں ہو سکتا، وہ مومن نہیں ہو سکتا، وہ مومن نہیں ہو سکتا. صحابہ نے عرض کیا: ومن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، اے اللہ کے نبی، کون ہیں، کون بدبخت ہے جو ایمان والا نہیں ہو سکتا؟ تو آپ نے کہا: الذی لا یؤمن جاره ووائقه، کہ وہ مومن نہیں ہو سکتا جس کا پڑوسی اس کے تکلیفوں سے محفوظ نہ رہے. اللہ اکبر. غور کریں، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس مومن کا ذکر کیا، اس مسلمان کا، جو دیگر عبادات کا، حقوق و فرائض کا پابند تو ہوں لیکن اپنے پڑوسی کو جو ہے تکلیف دیتا ہوں، تو آپ نے کہا وہ حقیقی مومن نہیں ہو سکتا، کمال ایمان اس کے اندر نہیں پایا جا سکتا. جو بندہ عبادت میں تو آگے ہوں اور دیگر تمام حقوق و فرائض کو ادا کرتا ہو، لیکن پڑوسیوں کے جو حقوق بتائے گئے ہیں اس کو ادا نہ کرے، اور ادا کرنا کرنے کے باوجود ایک تکلیف سے جو ہے، اپنی تکلیف سے جو ہے اس کو نہ محفوظ نہ رکھیں، اپنے شر سے اس کو تکلیف دیں، چاہے چھوٹی سی تکلیف کیوں نہ ہو. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ ایمان والا نہیں ہو سکتا. اسی طرح ایک اور روایت جو انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہیں، صحیح الترغیب میں امام منذری رحمۃ اللہ علیہ نے ذکر کی ہیں، اور اس روایت میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا: والذی نفسی بیدی، اللہ کی قسم کھا کر اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا: لا یدخل الجنۃ عبد من لا یأمن جاره بوائقہ، کہ وہ بندہ جنت میں داخل نہیں ہو سکتا جس کا پڑوسی اس کی تکلیفوں، اس کے شر سے جو ہے محفوظ نہ رہے، معمون نہ رہے. اللہ اکبر. تو یہاں علماء نے ذکر کیا ہے کہ جنت میں نہیں جا سکتا، اس کا مطلب یہ ہے کہ جو جان بوجھ کر حلال سمجھتا ہے وہ تو جنت میں نہیں جا سکتا، جو کسی شریعت کے حکم کو حلال سمجھتا ہے، جائز سمجھ کے کرتا ہے، وہ جنت سے محروم ہوگا. لیکن یہاں جو بتایا گیا کہ وہ مومن و مسلمان جنت میں نہیں جا سکتا جس کا پڑوسی اس کی تکلیف سے محفوظ نہ ہو، یعنی براہ راست ڈائریکٹ جو ہے جنت میں نہیں جا سکتا، حتیٰ کہ وہ اپنی اس گناہ کی جو ہے سزا نہ پائے، گناہ کی سزا پانے کے بعد وہ جنت میں اس کو داخل کر دیا جائے گا. اسی طرح قیامت کے دن دیکھیے، فرائض اور کے ساتھ ساتھ کثرت سے اگر کوئی پابندی کرتا ہے نوافل کی، صدقہ و خیرات کی، اس کے سلسلے میں بھی کہا گیا کہ اگر وہ پڑوسیوں کو تکلیف دیتا ہے، خاص طور سے وہ مشہور واقعہ امام بخاری رحمۃ اللہ علیہ نے ادب المفرد میں اس کو ذکر کیا ہے. ایک صحابی نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے سامنے اس خاتون کا ذکر کیا جو فرائض کے ساتھ ساتھ خدا نہ تذکر من کثرت صلاتها وصیامها وصدقتها، کہا کہ خاتون ہیں، نیک ہیں، نماز پڑھتی ہیں، نماز کثرت سے، نماز فرائض کے علاوہ نفلی نمازوں میں بہت آگے ہے، تہجد گزار ہیں، بہت زیادہ نفلی روزے رکھتی ہیں، اور اسی طرح نفلی صدقہ و خیرات کریں، مشہور و معروف ہیں. لیکن ایک کمی ہے، ایک نقص ہے، بہت بڑا عیب ہے اس کے اندر، کہ وہ اس کے پڑوسی کو جو ہے اپنے شر سے محفوظ نہیں رکھتی، پڑوسی کو تکلیف دیتی ہیں. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم باوجود کہ اتنی نیک عورت تھی، خاتون تھی، لیکن صرف اس کی ایک حرکت،
ایک اس کے اندر جو ہے نقص جو تھا پڑوسی کو تکلیف دینا، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا ہی فی النار، کہ وہ جہنم میں جائے. اللہ اکبر. ہم اندازہ کر سکتے ہیں، ہم اندازہ کر سکتے ہیں کہ اگر انسان بحیثیت فی ذاتی ہی فی نفسی ہی کتنا اچھا ہو، نیک ہوں، لیکن اس کے شر سے پڑوسی کو محفوظ نہ رکھے، اس کی زبان کے شر سے، اس کے آدھا و جوار کے شر سے، اس کی گندی سوچ اور فکر سے جو بھی تکلیف ہم پہنچاتے ہیں اشارے کنائے سے، پڑوسی کو اگر کوئی تکلیف دیتا ہے، کتنا نیک ہو، نمازوں کا پابند ہو، فرائض کا پابند ہو، اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کہ وہ جہنم میں جائے، اپنی سزا ضرور پائے گا. اور اسی حدیث میں اس بات کا ذکر بھی آیا ہے کہ ایک دوسرے خاتون کا ذکر کیا گیا، اس خاتون کا فلاں کہا گیا کہ وہ صرف فرائض کی پابند، فرض جو ہے صدقہ ادا کرتی ہیں، فرض روزہ رکھتی ہیں، نفل میں کوئی آگے نہیں ہے بہت زیادہ، لیکن کہا گیا کہ ایک خوبی اس کے اندر یہ ہے کہ اپنے پڑوسی کو اپنے شر سے محفوظ رکھتی ہے، اس کو کوئی تکلیف نہیں دیتی. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہی فی الجنہ، کہ ایسی عورت جنت میں جائے. اللہ اکبر. اس سے ہم اندازہ کر سکتے ہیں. اس طرح اور ایک بد اخلاقی سے احتراز، کبیرہ گناہ کے سلسلے میں عقبہ بن مقداد بن اسود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے جو روایت مروی ہے مسلم احمد میں، اس میں جو ہے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے صحابہ سے مرتبہ پوچھا کہ زنا کے بارے میں، بدکاری کے بارے میں تمہارا کیا خیال ہے؟ تو صحابہ نے کہا کہ کبیرہ گناہ ہے، ایک حرام کام ہے جسے اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کو حرام قرار دیا ہے، اس سے منع کیا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اگر کوئی انسان 10 عورتوں سے بدکاری کرے، یہ معاملہ ہلکا ہے بنسبت کہ اپنے پڑوسن کے ساتھ بدکاری کرے. پڑوسن، ایک پڑوسن کے ساتھ بدکاری کرنا نعوذ باللہ، 10 مرتبہ بدکاری کرنے سے بھی زیادہ جو ہیں سخت ہیں، بھاری سخت گناہ ہیں، کبیرہ گناہ ہیں، بہت بڑا معاملہ ہے، اشد ہے معاملہ. اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے چوری کے بارے میں صحابہ سے پوچھا کہ تمہارا کیا خیال ہے؟ تو صحابہ نے کہا کہ اللہ اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے چوری کو حرام قرار دیا ہے، چوری سے منع کیا. تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا کوئی 10 گھرانوں میں چوری کریں، عام گھرانوں میں، یہ معاملہ ہلکا ہے بنسبت اس کے کہ وہ اپنے پڑوسی کے گھر میں چرائے، پڑوسی کے گھر سے جو ہے چوری کریں، یہ معاملہ زیادہ سخت ہیں بنسبت اس شخص کے جو 10 گھرانوں میں چراتا ہے، اس کا معاملہ ہلکا ہے، اس کی سزا ہلکی ہوگی اللہ کے پاس. اللہ اکبر. تو اس روایت سے بھی جو ہے ہم یہ اندازہ کر سکتے ہیں کہ پڑوسی کو جو ہے ہر قسم کی تکلیف، ہر قسم کے جو ہیں پریشانی اور الجھنے میں مبتلا کرنے سے ہم بچیں، ہر قسم کے شر، چھوٹا ہو بڑا ہو، ہر قسم کے شر سے ہم محفوظ رکھنے کی کوشش کریں، خود کوشش کریں. ہم چاہتے ہیں کہ ہمارا پڑوسی اچھا ہو، تو ہم بھی جو ہے ایک اچھے پڑوسی بننے کی پوری کوشش کریں، پوری جو ہے ہمیں فکر ہونی چاہیے. اس سلسلے میں اور بہت ساری روایتیں ہیں، اسی باتوں پر میں اتفاق کرتے ہوئے اللہ سے دعا کرتا ہوں کہ اللہ تعالیٰ ہم تمام کو صحیح معنوں میں جو بھی باتیں ہم نے سنی ہیں اللہ سمجھنے کی توفیق عطا فرمائے. اللہ تعالیٰ ہمیں یہ توفیق دے کہ ہم پڑوسی کے سلسلے میں جو حقوق بتائے گئے ہیں، جو ذمہ داریاں ہمیں بتائی گئی ہیں، اس کی کما حق کو جو ہے پاسداری کرنے کی اللہ توفیق عطا فرمائے. ہر شر سے، ہر گناہ سے، ہر تکلیف سے پڑوسی کو جو ہے محفوظ رکھنے کی اور اپنے شر سے بچانے کی اللہ سعادت نصیب فرمائے. آمین ثم آمین وما علینا الا البلاغ المبین. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.